خطوط آپ نے بھیجی ہے ان کو؟ بالکل جھوٹا الزام ہے. اچھا جھوٹا الزام ہے. بالکل نہیں بھیجا ہے. اچھا گزارش کی آپ کے بول سے اگر امت کے اندر کا یہ انتشار ختم ہو جائے. جی ہاں حضرت, حضرت اگر ایک دارالعلوم کا بہت وزن ہے وہاں پر, وہ دارالعلوم اگر کوئی بات کہے گا اپنے رائٹ سے تو وہاں وہ لوگ تھوڑا سا شرمندہ ہو جائیں گے اس غیر اسلامی عمل سے. میں یہ کہہ رہا ہوں مولانا کہ دارالعلوم دیوبند کے محتمیم صاحب نے آپ کو جو خط دیا تھا وہ خط دارالعلوم دیوبند میں جو آپ حضرات کو وفد کو جو محتمیم صاحب نے لیٹر دیا تھا جو آپ نے, میں اس وقت نظام الدین میں تھا جب آپ نے واصف الاسلام صاحب نے آپ سے مانگا تھا کہ ساتھ صاحب کو دکھانا ہے تو آپ نے نہیں دیا تھا, تو وہ خط آپ نے بنگلہ دیش میں کن حضرات کو دیا؟ وزیر کو دیا, وزیر کے پاس. وزیر کے بعد مطلب ہوم منسٹر کو دیا آپ نے؟ ہوم منسٹر کو. ہاں اصل میں کیا اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ مولانا سعد صاحب جو ہے اہل سنت والجماعت سے منحرف نظر آتے ہیں؟ نہیں نہیں یہ لکھا ہوا نہیں ہے. یا دارالعلوم دیوبند جو ہے مولانا سعد صاحب کے رجوع سے مطمئن نہیں ہے یہ لکھا ہوا ہے؟ ہاں یہ لکھا ہوا ہے. اچھا اچھا, تو کوئی لکھتا وہ کہتے ہیں کہ ان کے رجوع سے ہم مطمئن نہیں ہے, وہ اپنے اگلے پرانے موقف پہ وہ موجود ہے, اس لیے ہمارا فتویٰ جو ہے وہ بھی ہم اپنے فتویٰ پر ہے. یہی ان کے جو رجوع ہے یہ ہمارے لیے اطمینان بخش نہیں ہے. اب کس طرح کے یہ تو وہ جانتے ہیں, کیونکہ حضرت مولانا مولانا نے ہماری موجودگی میں حیات الصحابہ کے تعلیم میں موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں یہ فرما رہے تھے کہ اگر مجھ سے بھی کوئی ایسی بات آ جائے میری تقریر میں جس سے انبیاء اعظم کی عظمت اور ان کے عصمت میں آنچ آئے جی, تو اس سے بھی رجوع کرنا چاہیے. اس کے بعد میں دارالعلوم سے پھر رابطہ قائم کیا کہ مولانا نے ایسے ایسے فرمائے ہیں. بس وہ اصلی پیڈ تھا وہ جیسے لفافے میں تھا تو وہ محتمی صاحب کہہ رہے تھے کہ آپ سے جو عرض کیا وہی میں لکھ کے دے دیا پیڈ میں, اور پھر پیڈ کو لفافے میں, پھر لفافے کو بند کر لیا. ہم لفافے کو کھولنا اور پھر دیکھنا وزیر کیا سمجھے گا, یمین و انوہا حوالہ کر دیا. حوالہ کرنے کے بعد وہ کہہ رہا تھا کہ ہم اردو نہیں جانتے اس کو پڑھیے. پھر مجلس میں پڑھ کے سنایا گیا اور وزیر کے پاس ہی وہ رہ گیا. یہی لکھا ہوا ہے کہ مولانا سعد جو غلطی کیے ہیں اس کے جو جواب ہمیں مرحمت فرمائے ہیں یہ ہمارے اطمینان بخش نہیں, اس لیے ہم اپنے پرانے موقف پر بحال ہی باقی, دارالعلوم پرانے موقف پر بحال ہی باقی ہے. جی یہی لکھا ہوا. تو یہ ایک تو پوچھنا تھا کہ مولانا صاحب کے رجوع کے بارے میں ابھی کیا دمن کا کیا موقف ہے, دوسری بات تھی کہ اجتماع میں آئے نہ آئے آپ کو ان کو کوئی اعتراض ہو یا نہیں. تو دوسرے سوال کے تو میں کہتے کہ بھائی یہ ہمارا یہ ہمیں پوچھے نہیں, یہ آپ تبلیغ والوں کا کام ہے, وہ مولانا صاحب جہاں جائے نہ جائے اس سے ہم کوئی سروکار نہیں ہے. اور رجوع کے بعد میں انہوں نے کہا کہ ہم نے ان کو اعلانیہ رجوع کرنے کو کہا تھا, ابھی تک ہم نے نہیں کیا. تو ہم نے پوچھا کہ اگر اعلانیہ کر دیں تو پھر آپ کو کوئی اعتراض ہے؟ وہ نہیں, وہ اعلانیہ کر دیں موسیٰ علیہ السلام کے قصے کے بارے میں. اور پھر یہ بھی کہا شاید مدنی صاحب نے کہ تردید بھی کر دیں کہ ان کے لوگ بہت ساری باتیں لکھ رہے ہیں کہہ رہے ہیں, اس کی بھی فجر سے پہلے. تو محتمیم صاحب نے کچھ دستاویز دیے لکھت میں,
مولانا عبید اللہ فاروق صاحب کو. جی تو وہ میں بھی ذرا حیران ہوا کہ بات ابھی تک پوری نہیں ہوئی ہے اور دستاویز کیسے وہ بیگ سے نکالے. تو انہوں نے کہا کہ یہ پہلے ان سے ہماری بات چیت تھی, وقت ہمارا تھوڑا تھا اس لیے ہم نے اس کو پہلے سے لکھ کر رکھا ہے. اچھا تو اس کو پڑھنے آپ کو بھی نہیں ملا؟ نہیں پڑھ کے سنایا مدنی صاحب نے, پڑھ کے سنا. جی کیا لکھا ہوگا بعد میں؟ وہ یہی بات تھی کہ یعنی ان کو اعلانیہ ہو چکا, ان کو کہا گیا, انہوں نے ابھی تک نہیں کیا ہے, اور پھر وہ ان کے لوگ جو ہیں وہ ان کے یعنی بہت ساری باتیں مرجعات اور وضاحت لکھ رہے ہیں ان کے بارے میں, یہ بھی ان کو نہیں کرنا چاہیے. تو مطلب آپ لوگ کے گفتگو کرنے سے پہلے ہی یہ چیز تیار تھی, ایک مسودہ تیار تھا جو مولانا عبید اللہ فاروق صاحب کو دے دیا گیا. میں ذرا حیران ہوا, ان کو دے دیا پھر وہ کبھی دکھائے. پھر ککرائل میں آ کے ہم نے کہا, جب ہم اس سمے سے دیوبند ابھی تک یعنی کچھ واضح طور پہ نہیں کہہ رہے ہیں, تو ہم نے کہا کہ ہم یہاں بھی کر دیں. یہ وہاں مجھے 10,000 کا تھا ککرائل میں, وہاں بھی ہم نے رجوع کر لیا. کہہ رہے تھے کہ یہ ہم حکومت کو دے دیں گے. اچھا پھر دوسرے دن مولانا شوکت صاحب نے سب سے پوچھا کہ بھائی اچھا دیوبند کی بات میں ہوگا, آپ حضرات اس سے مطمئن ہیں یا نہیں؟ تو سب نے کہا کہ ہم مطمئن ہیں, جس ویڈیو سے ہم مطمئن ہیں کہ حضرات ہیں جو بڑے. میں نے پورا قصہ نہیں بیان کیا, صرف یہ جو خط جو 24 کو انہوں نے لیا تھا وہ دے دیا, لیکن انہوں نے ریڈیو کیا, وہ مطمئن ہوئے, یہ ساری چیزیں انہوں نے بیان. اچھا اچھا.